اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پیارے بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بچوں کیسے ہیں آپ سب یقیناً خیریت سے ہوں گے اور ادارہ آپ سب کے لیے دعا گو ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور ہمیشہ خوش رکھے بچوں آپ سب دعائے آغاز کے لیے ادب سے ہاتھ باندھ کر بیٹھ جائیے اور بہت اچھی آواز سے پڑھیں گے اور آج کی دعائے آغاز میں ہم تعوذ تسمیہ کے ساتھ سورۃ الفاتحہ پڑھیں گے سورۃ العلق اور سورۃ الاخلاص تو آپ لوگ پڑھ چکے ہیں نا اور ماشاءاللہ بہت اچھا یاد بھی کر چکے ہیں آج ہم سورۃ الفاتحہ پڑھیں گے پہلے میں آپ کو مکمل سناؤں گی اور پھر اس کی دو آیات میں آپ کو یاد کرنے کے لیے دوں گی اور اگلی دعائے آغاز میں آپ یہ دعائیں مجھے سنائیں گے ٹھیک ہے بچوں بہت اچھی آواز سے پڑھیں گے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ٹھیک ہے بچوں سورۃ الفاتحہ آپ لوگوں نے مکمل سنی اور اب میں اس کی دو آیتیں آپ کو یاد کرواؤں گی آپ سب نے غور سے سننا ہے بہت اچھا پڑھنا ہے ٹھیک ہے الحمد للہ رب العالمین الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم ٹھیک ہے یہ دو آیتیں آپ مجھے یاد کر کے اگلی دعائے آغاز میں سنائیں گے اور اب ہم حدیث نمبر 3 کی دہرائی کریں گے حدیث نمبر 3 المسلم اخو المسلم المسلم اخو المسلم المسلم اخو المسلم ترجمہ مسلمان مسلمان کا بھائی ہے مسلمان مسلمان کا بھائی ہے اسی لیے بچوں ہمیں ایک دوسرے کا خیال کرنا چاہیے بالکل اسی طرح جس طرح ہم اپنے سگے بھائی اور سگی بہن کا خیال کرتے ہیں نا بالکل اسی طرح سے ہمیں دوسروں کا بھی خیال کرنا چاہیے ٹھیک ہے نا اور بچوں اب ہم پڑھیں گے قومی ترانہ تو سب بچے بالکل اسٹریٹ کھڑے ہو جائیے اور بہت اچھی آواز سے ٹیچر کے ساتھ پڑھیں گے قومی ترانہ پاک سرزمین شاد باد کشور حسین شاد باد تو نشان عزم عالی شان عرض پاکستان مرکز یقین شاد باد پاک سرزمین کا نظام قوت عوام قوم ملک سلطنت پائندہ تابندہ باد
شاد باد منزل مراد پرچم ستاروں ہلال رہبر ترقی و کمال ترجمان ماضی شان حال جان استقبال سایہ خدا ذوالجلال. ٹھیک ہے بچوں, اور آج کی دعائے آغاز میں ہم نے تعوذ تسمیہ کے ساتھ سورۃ الفاتحہ مکمل پڑھی اور پھر ہم نے اس کی دو آیات یاد بھی کی ہیں. ٹھیک ہے نا, دو آیتیں آپ نے کو مجھے سنانی ہے اگلے دعائے آغاز میں, اور ہم نے حدیث نمبر 3 کی بھی دہرائی کی اور پھر ہم نے قومی ترانہ بھی پڑھا. بچوں دعائے آغاز آپ روزانہ سنا کریں, ٹھیک ہے نا, تاکہ اس میں پڑھائی جانے والی تمام چیزیں, تمام صورتیں, احادیث اور دوسری دعائیں وغیرہ جو ہیں وہ آپ سب کو بہت اچھی طرح سے یاد ہو جائیں. ٹھیک ہے نا, اگلی دعائے آغاز تک کے لیے فی امان اللہ, السلام علیکم.